نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين. شرع كتاب مواقيت الصلاة باب نمبر 7 حديث نمبر 335. حضرت ابو برزہ رضی اللہ تعالیٰ ان سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز فجر ایسے وقت پڑھتے کہ آدمی اپنے قریب والے کو پہچان لیتا اور آپ نماز میں 60 سے 100 تک آیات کی تلاوت کرتے اور ظہر اس وقت پڑھتے جب آفتاب ڈھل جاتا اور عصر ایسے وقت پڑھتے کہ اس کے بعد ہم میں سے کوئی مدینہ کے آخری کنارے پر واقع اپنی اقامت گاہ میں واپس جاتا لیکن سورج کی دھوپ ابھی تیز ہوتی. حضرت ابو برزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مغرب کے متعلق جو فرمایا وہ رابی بھول گیا اور تہائی رات تک عشاء کی تاخیر میں آپ کو کوئی پرواہ نہ ہوتی. پھر حضرت ابو برزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوبارہ کہا نصف شب گزرنے پر پڑھتے تھے. گویا اس حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے حوالے سے مختلف نمازوں کے اوقات جب آپ وہ نماز ادا کرتے تھے اس کی سنت کا حوالہ جو ہے وہ دیا جا رہا ہے. اور جو وقت آپ ادا کرتے تھے وہ وقت کون سا وقت ہوتا ہے؟ افضل وقت. گویا نشاندہی ہو رہی ہے مختلف نمازوں کے افضل اوقات کی، مستحب اوقات کی. اور میں پھر دہرا رہی ہوں، افضل اور مستحب اوقات وہ ہیں جن میں اگر نماز پڑھی گئی تو اس میں اجر ثواب باقی اوقات کے مقابلے میں زیادہ ہوگا، نماز کا درجہ بڑھ جائے گا. تو گویا فجر کے لیے بتایا گیا کہ آپ اس وقت پڑھتے تھے جب آدمی قریب والے کو پہچان لیتا تھا. پہچان لینے کا مطلب یہ کہ اتنی روشنی، بس صرف اتنی ہلکی پھلکی روشنی ہوتی تھی کہ ایک دوسرے کو دیکھ کر پہچان لینا، ان کی شکل شباہت سے اس کو محض پہچان کر آئیڈینٹیفائی کر لینا پوسیبل ہوتا تھا. اور یہ بھی ساتھ بتایا جا رہا ہے، اس میں دو باتیں فجر کے حوالے سے پتہ چل رہی ہیں اس حدیث میں آپ کی سنت کے حوالے سے. ایک تو یہ کہ آپ تلاوت کیا کرتے تھے اور آپ کی فجر کی نماز کا وقت کیا ہوتا تھا. آپ کی تلاوت کے حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ آپ فجر کی نماز میں جو بھی سورت یا جو بھی تلاوت کرتے تھے اس میں تقریباً 60 سے لے کر 100 آیات جو ہیں اس کی وہ تلاوت میں شامل ہوتی تھی. تو یہ آپ کی فجر کی فرض کی رکعتیں با جماعت نماز کی رکعتوں کی آیات کی تعداد 60 سے 100، یہ آپ کی تلاوت کی سنت. اور دوسری بات یہ کہ آپ یہ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت کبھی بھی رتل القرآن ترتیلا کے حکم کے مطابق آپ جب بھی تلاوت کرتے ہیں آپ آہستہ آہستہ رک رک کر ٹھہر ٹھہر کر تلاوت کرتے تھے. اور پھر صرف یہ نہیں کہ آپ تلاوت رک کر ادا کرتے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی طریقہ ہے کہ آپ نماز کے سارے ارکان بھی بڑے ٹھہراؤ سے، جماؤ سے، تحمل سے، سکون اور متانت اور وقار کے ساتھ ادا کرتے تھے. جلد بازی آپ کی نماز کا طریقہ نہیں تھا. تو لہٰذا آپ اب ذرا سا اس حوالے سے نماز کی رکعتوں کا تعین تو آپ کو احساس ہو گیا کہ فجر کی نماز کی فرض رکعتوں میں آپ کتنی تلاوت فرماتے تھے، لیکن ساتھ ہی یہ دیکھ لیجئے کہ نماز کا وقت پھر کیا ہوگا، یہ کتنی اول وقت میں نماز ادا کی جاتی ہوگی کہ 60 سے 100 آیات کی تلاوت اور آپ کے نماز میں سکون اور ٹھہراؤ کے باوجود فارغ کس وقت ہوتے تھے؟ اس وقت نہیں جب بہت اچھی طرح سے روشنی پھیل گئی ہوتی تھی، اس وقت تک بھی، یعنی اتنی طویل نماز کے باوجود بھی ابھی ہلکی سی روشنی ہوتی تھی کہ محض ایک دوسرے کو پہچاننا جو تھا وہ ممکن تھا. گویا فجر کی نماز آپ اندھیرے میں اس کا آغاز کیا کرتے تھے تاکہ نماز کی تکمیل کے بعد اتنی کو روشنی ہو کہ دو لوگوں کا ایک دوسرے کو پہچاننا ممکن ہو. تو گویا فجر کی نماز کے حوالے سے دو سنتیں آیا ہوئیں، ایک تو یہ کہ آپ کی تلاوت 60 سے 100 رکعتوں پر مشتمل، اور دوسری یہ کہ آپ فجر کی نماز اول وقت میں ادا کرتے تھے. فجر کی نماز کا افضل وقت گویا
اول وقت ہے، جو ہی اس کا وقت کا آغاز ہوتا ہے اسی وقت سے اس کو اول اور افضل وقت تصور کیا جائے گا۔ پھر دوسری بار پتہ چل رہی ہے کہ ظہر، اب زوال کے بعد گویا ظہر کا افضل وقت پھر کیا ہے، کب مستحب ہوگی؟ بالکل زوال کے بعد اس کو ادا کرنا جو ہے اس کے افضل وقت میں ہے۔ اور عصر ایسے وقت پڑھتے تھے کہ اس کے بعد، گویا اب یہاں سے عصر کے وقت کا تعین پھر دوبارہ ہو رہا ہے کہ کیسے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کہ آپ عصر اس وقت پڑھتے تھے کہ عصر کی ادائیگی کے بعد کوئی مدینہ کے کوئی نماز ادا کرنے کے بعد کوئی مقتدی کوئی نمازی جو ہے وہ مسجد نبوی سے چل کے مدینہ کے بالکل آخری کنارے پر، مسجد نبوی مدینہ کے بالکل سینٹر اور وسط میں بنی تھی، اور یہاں سے نکل کے کوئی بالکل پیریفری یا سببز مدینہ تک جاتا تھا تو تقریباً 2-2.5 میل کا فاصلہ طے کیا جاتا تھا۔ مدینہ کا اگر ہم ڈایا میٹر دیکھیں تو اس دور میں تقریباً 2-2.5 میل کا ڈایا میٹر تھا، تو مسجد نبوی سے 2-2.5 میل پیدل چل کے جانے والا بھی جب اپنی گھر تک اقامت گاہ تک پہنچتا تھا تو اس وقت سورج کی دھوپ ابھی تیز ہی ہوتی تھی۔ گویا یہ بات واضح طور پر سمجھ میں آ رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عصر کو بھی اول وقت ہی ادا کرتے تھے اور عصر کا بھی افضل اور مستحب وقت اس کا اول وقت ہے۔ اور مغرب کے بارے میں راوی کے حوالہ یہ آتا ہے کہ میں بھول گیا کہ آپ کتنے بجے پڑھتے تھے۔ اس میں یہ طریقہ صحابہ اکرام کا اور راویان کا پھر سے دیکھ لیجئے، جو میں بار بار اس کی نشاندہی کرتی ہوں کہ صحابہ اکرام جب حدیث کو کوٹ کرتے تھے، بیان کرتے تھے، اس کی روایت کرتے تھے، تو وہ جتنی چیز ان کو یقینی اور حتمی طور پر پوری سچائی اور صداقت کے ساتھ یقین کے ساتھ یاد ہوتی تھی وہ کوٹ کرتے تھے، اور جہاں کوئی شک شبہ کوئی تردد کا معاملہ ہوتا تھا وہاں خود سے خود اپنی کوئی زیادہ بڑائی قائم کرنے کے لیے یا اپنی کریڈیبلٹی میں کمی نہ ہو جائے اس سے بچنے کے لیے خود سے خود نعوذ باللہ کسی قسم کا اضافہ نہیں کرتے تھے۔ جتنا جب جہاں جو معلوم ہوتا تھا وہ بتا دیا جاتا تھا، اور جتنا علم نہیں ہوتا تھا، جس کی تحقیق اور تصدیق نہیں ہوتی تھی، اس کا بتا دیتے تھے کہ مجھے علم نہیں۔ تو میرے اور آپ کے لیے بہت بڑا اصول ہے، حدیث کے بارے میں جو چیز کا علم ہو اتنی بتائیں، اور جو علم میں نہیں ہے، جو ادراک میں نہیں ہے، جو آپ کو معلوم نہیں ہے، وہ خود سے خود اپنی علمی برتری کو ثابت کرنے کے لیے۔ میں بس اوقات یہ بات کہا کرتی ہوں کہ آپ جب 2-2.5 سال کا کورس کر کے جائیں گے اور پھر آپ کی اپنے علاقے اور اپنے گھر والوں کے اندر یہ شہرت بھی ہوگی کہ یہ تو 2 سال کا معلمہ کا کورس کر کے آئی ہے، اس کے بعد عین ممکن ہے کہ آپ سے کوئی سوال پوچھے اور آپ کو وہ سوال کا جواب یا حدیث کا حوالہ نہ آتا ہو، اس وقت اپنی انانیت کا شکار مت ہو جائیے گا، یا اس چیز سے بچنے کے لیے لوگ کہیں گے لو تم 2 سال کیا کر کے آئی ہو، تمہیں اتنی چھوٹی سی بات بھی نہیں پتا۔ ہاں بھائی مجھے نہیں پتا، جو چیز نہیں پتا لا ادری، اس کو اپنی انا کا معاملہ اپنی علمی برتری کو ثابت کرنے کے لیے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ بہتان گھڑنا یا جھوٹ یا افتراء بازی کر کے کسی چیز کو اپنی طرف سے شامل کر دینا، یہ دین کے داعی اور دین کے مبلغ کا طریقہ کار نہیں، اور نہ ہی یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام کا طریقہ۔ تو جہاں ان کو معلوم ہوتا تھا حتمی یقین سے اس کو بیان کرتے تھے، اور جہاں کوئی شک اور شبہ اور تردد ہوتا تھا وہاں کہہ دیا جاتا تھا اور اس کو بیان کر دیا جاتا، اور اس میں کسی کی عزت کی کمی نہیں ہوتی تھی، بلکہ یہی عزت کا تقاضا ہے کہ اپنی کمیوں اور کوتاہیوں اور اپنی شارٹ فالس کا اعتراف کر کے اس کی اصلاح کی کوشش کی جائے۔ اور عشاء تہائی رات تک، عشاء کی تاخیر میں آپ کو کوئی پرواہ نہ ہوتی، یعنی تاخیر کا مطلب کیا کہ عشاء کی آپ کو پرواہ نہ ہوتی کا مطلب عشاء کا افضل وقت تاخیر سے ہے، عشاء کو جتنا دیر سے پڑھا جائے گا اتنا اس کا اجر اور ثواب جو ہے وہ بڑھتا جائے گا۔ انشاءاللہ عشاء کے حوالے سے آگے بات پہ زیادہ وضاحت سے ہوگی۔ اور پھر یہاں پہ آپ نے ایک جگہ، ایک راوی نے کہا کہ رات کے 1/3 تک، اور پھر آپ نے دوسری جگہ یہ کہا کہ رات کے نصف تک، تو گویا عشاء کا آخری وقت کچھ روایات میں رات کی آخری تہائی، اور کچھ روایات میں ایک تہائی رات تک، اور کچھ روایات میں آدھی رات تک، یہ 2 حوالہ جات موجود ہیں مختلف احادیث میں عشاء کے آخری وقت کے حساب سے۔ اور دوسری بات یہ کہ عشاء کو جتنا مؤخر کر کے پڑھا جائے گا اتنا وہ زیادہ افضل اور مستحب ہوگا۔ یہ اس شخص کے لیے ہے جس کی تاخیر کی وجہ سے اس کی نماز کے دھیان، اس کے کانسنٹریشن، اس کے خشوع اور خضوع میں فرق نہ آ جائے۔ بس اوقات نیند کے غلبے یا تھکاوٹ کی شدت کی وجہ سے اگر نماز کے توجہ اور دھیان میں کمی آ جانی ہے تو اس کو ذرا پہلے ادا کر لینا زیادہ بہتر ہوگا۔ باب نمبر 8، نماز ظہر کو وقت عصر تک مؤخر کرنا، یعنی یہ کیا جا سکتا ہے۔
ہم نے پہلے نماز ظہر کا اول وقت دیکھا، آخر وقت دیکھا، افضل وقت دیکھا گرمیوں میں، افضل وقت دیکھا دوسرے موسموں میں اور عام حالات میں، اور اب یہاں پہ ایک لچک بتائی جا رہی ہے کہ ویسے ظہر کے وقت کو عصر کے اول وقت تک مؤخر کیا جا سکتا ہے اور مؤخر کرنے کی اجازت موجود ہے اور مؤخر کرنے والے کے فرض کی ادائیگی ہو جائے گی. حدیث نمبر 336، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں ظہر اور عصر کی 8 رکعتیں اور مغرب اور عشاء کی 7 رکعتیں ایک ساتھ پڑھیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں مدنی دور کا ایک واقعہ اور آپ کی سنت کی نشاندہی حدیث میں ہو رہی ہے. آپ مدینہ میں ہیں اور آپ نے مدینہ میں شام اور دوپہر کے دن کی 4 نمازوں کو 2 مختلف اوقات پر جمع کر کے پڑھنے کا عمل اپنایا ہے. ظہر اور عصر کو 4-4 رکعتیں، یعنی 8 رکعتیں ظہر اور عصر کی، یعنی 4 رکعتیں ظہر کی اور 4 رکعتیں عصر کی ادا کی، اور پھر اس کے بعد دوسرے موقع پر آپ نے 7 رکعتیں مغرب اور عشاء کی، یعنی 3 رکعتیں مغرب کی فرض اور 4 رکعتیں عشاء کے فرائض کی اکٹھی ادا کی. ایک ہی دن میں دن کی یہ 4 نمازیں 2 موقعوں پر فرائض کی مکمل ادائیگی کے ساتھ جمع کی گئیں. یہ موقع کیا تھا، کیوں تھا، یہ کس قسم کے جمع کی کیفیت ہے اور اسے کیا جواز وضع ہوتا ہے؟ یہ جمع کیا نماز قصر ہے؟ کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ نماز قصر یعنی سفر کی حالت میں رکعتوں کے اندر کمی بھی ہے، فرض رکعتوں کے اندر کمی بھی ہے، اور ہمیں حدیث اور سنت سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ سفر کی نماز یعنی قصر نماز میں رکعتوں، فرض رکعتوں کی کمی کے ساتھ ساتھ 2 نمازوں کو جمع کرنے کی اجازت، لچک اور چھوٹ موجود ہے. یہ بات ہم پہلے کر چکے ہیں، یعنی ظہر کو عصر کے ساتھ مؤخر کر کے یا مقدم کر کے پڑھا جا سکتا ہے، اور مغرب اور عشاء کو پری پون یا پوسٹ پون کر کے جمع کر کے ادا کیا جا سکتا ہے. لیکن کیا یہ سفر کی نماز ہے؟ کیا یہ قصر کی نماز ہے؟ ایسا معاملہ نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ جمع تو ہو رہا ہے لیکن رکعتوں کی قصر نہیں ہے، رکعتوں کو آدھا نہیں کیا جا رہا، گھٹایا نہیں جا رہا، تو یہ سفر نہیں ہے. اور ویسے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں ہیں، حدیث میں یہ بات الفاظ موجود ہیں کہ آپ مدینہ منورہ میں ہیں، تو یہ نماز قصر میں جمع کیا جانے کا طریقہ نہیں ہے. پھر مدینہ کے اندر سفر کے حالت میں نہ ہونے کے باوجود نماز قصر کے علاوہ آپ نے ان نمازوں کو جمع کیا، یہ کیا ہے؟ کچھ حدیث کی شرح بیان کرنے والے کہتے ہیں کہ یہ بارش یا می کی حالت تھی، کہ بارش یا می کی حالت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے لوگوں کو یہ سہولت اور لچک دینے کے لیے کہ بار بار 2 جماعتوں کے لیے حاضری کے بجائے ایک ہی موقع پر دونوں کو جمع کر کے ادا کر لیا جائے. تو کچھ حدیث کی شرح میں یہ لکھا گیا ہے اور کچھ کے نزدیک یہ ہے کہ یہ می یا بارش کے موقع پر آپ کا یہ عمل اور یہ رویہ ظاہر ہوا. کچھ کے نزدیک یہ ہے کہ یہ بیماری یا کسی تکلیف کی بنیاد پر ہوا، اور ان دونوں حوالہ جات کے لیے مختلف احادیث کا حوالہ آئمہ اکرام دیتے نظر آتے ہیں، لیکن دونوں شرح کے لیے جتنے حدیث کے حوالے دیے گئے ان میں سے کسی کی سند مکمل طور پر صحیح ثابت نہیں ہے. واللہ یہ آپ کا سفر میں جمع تھا، می یا بارش میں جمع تھا، یا بیماری یا کسی جسمانی عذر کی بنیاد پر جمع کرنے کا طریقہ تھا، لیکن جمع کیا کیا؟ یہ جمع کے حوالے سے یاد رکھیے گا کہ جمع بنیادی طور پر 2 حالتوں میں کیا جاتا ہے اور 2 طریقوں سے کیا جاتا ہے، ایک جمع حقیقی اور دوسرا جمع سوری. جمع حقیقی وہ ہے جس میں دونوں نمازوں کی فرض رکعتوں کو ادا کر لیا جاتا ہے اور ان کے درمیان سنتوں اور نوافل کو ادا نہیں کیا جاتا، جیسے نماز قصر میں. حقیقی جمع کرنے کا طریقہ یا جمع حقیقی کیا ہے؟ کہ جس میں دونوں جمع کی جانے والوں نمازوں کی فرض رکعتوں کو یکے بعد دیگرے، ایک کے بعد دوسری کو ادا کیا جاتا ہے، لیکن ان دونوں کے درمیان سنتوں اور نوافل کو ادا نہیں کیا جاتا. تو
تو گویا یہ جمع کی شکل ایک طریقے سے جمع حقیقی ہے. جمع سوری وہ جمع کی شکل ہے جو اس کے علاوہ ایک اور حالت ہے. اور جمع سوری وہ حالت ہے کہ جب پہلی نماز کو اس کے آخری وقت میں اور بعد والے نماز کو اس کے اول وقت میں ادا کیا جائے اور یوں دونوں نمازوں کو جمع کر دیا جائے. بات سمجھ میں آئی؟ یعنی اگر ظہر اور عصر کو جمع سوری کیا جائے گا تو اس کی شکل کیا ہے کہ ظہر کے بالکل آخری وقت میں ظہر کی رکعتیں اور پھر عصر کے بالکل ابتدائی وقت میں عصر کی رکعتیں اگر ادا کر لی گئیں تو یہ کیا ہے؟ پڑھی تو اکٹھی ہی جائیں گی نا. ایک نماز کو اس کے آخری وقت میں ادا کیا اور دوسری کو اس کے اول وقت میں ادا کیا اور یوں کیا ہوگا؟ دونوں وقت نمازیں اوپر تلے یکے بعد دیگرے ادا ہوں گی اور ان کے درمیان وقفہ نہیں ہوگا, ادا جمع کر کے کی جائیں گی. لیکن اس جمع سوری اور جمع حقیقی میں ایک فرق ہوگا. جمع حقیقی میں دونوں نمازوں کے فرائض کے درمیان سنتیں اور نفل ادا نہیں ہوتے جیسے قصر نماز میں, لیکن جمع سوری میں دونوں کے سنتیں اور نوافل بھی ہیں, ممکن ہے کہ بیچ میں ادا کیے جائیں گے. یعنی پہلے مکمل ظہر کے آخری وقت میں ظہر کی فرائض اور ظہر کی سنتیں ادا ہوں اور پھر اس کے بعد ساتھ ہی جو ہی عصر کا وقت شروع ہو جائے تو عصر کے فرائض اور اگر خواہش ہے تو عصر کی غیر موقع سنتیں بھی ادا کی جائیں. تو یہ فرق ہے جمع حقیقی اور جمع سوری میں. اگر ہم اس کو حالت کے حوالے سے دیکھیں تو یہ جمع حقیقی نظر آتا ہے, لیکن پھر بھی اس میں واضح طور پر یہ معاملہ موجود نہیں کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جمع حقیقی کیا, جمع سوری کیا اور اس کی وجہ بیماری تھی, بارش میں تھا یا قصر کی نماز تھی. بہرکیف کچھ لوگ یہاں سے ایک جواز اور حجت بھی فراہم کرتے ہیں کہ نارمل حالات میں کسی عذر کے تحت ان نمازوں کو جمع کیا جا سکتا ہے, لیکن اکثر کی رائے, آئمہ اکرام کی رائے اس کے برخلاف ہے. باب نمبر 9, باب نمبر 7 ہم نے کیا پہلے, پھر باب نمبر 8 ہو گیا نا. ہاں جی, حدیث نمبر 336, حدیث نمبر 337, باب نمبر 9 عصر کا وقت, حدیث نمبر 337. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کی وہی حدیث جو 335 میں ہم پہلے پڑھ چکے ہیں. اس روایت میں عشاء کے ذکر کے بعد یہ اضافہ ہوا کہ آپ عشاء سے پہلے سونے اور اس کے بعد باتیں کرنے کو ناپسند خیال کرتے تھے. بنیادی طور پر یہ وہی حدیث ہے جو ہم حدیث نمبر 335 پڑھ چکے ہیں, وہی الفاظ ہیں. اور اس حدیث میں اس جگہ پر وہ الفاظ جو اس حدیث میں موجود نہیں ہیں, جو اضافہ الفاظ کا ہے وہ یہاں بیان کیا جا چکا ہے. لیکن اس حدیث میں جو یہاں پہ مختصر والی کتاب میں آپ کی موجود ہے, یہاں پہ ایک الفاظ موجود نہیں ہے جو 335 میں نہیں تھے. یہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کی نماز کو پیشین کی نماز کہہ کر پکارا ہے. جو مفصل حدیث ہے, حدیث نمبر 337 جو تفصیل میں آئی ہے, وہ بنیادی طور پر وہی حدیث ہے جو حدیث نمبر 335 ہے. 335 میں جو الفاظ نہیں ہیں اس کا تذکرہ میں آپ سے کر رہی ہوں, جو آپ کے یہاں پہ مختصر حدیث میں نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں ظہر کی نماز کو پیشین اور عشاء کی نماز کو رات کی نماز یا اندھیرے کی نماز کہہ کر پکارا ہے. عشاء کی نماز کو اندھیرے کی نماز کہنا تو ظاہر ہے میرا خیال ہے ہر شخص کو سمجھ میں آتا ہے کہ یہ نام اس کا کیوں, کیونکہ ظاہر ہے اندھیرے میں پڑی جاتی ہے سورج کے غروب ہونے اور افق پر جب سرخی غائب ہو جاتی ہے شفق پر تو اس کے بعد پڑی جاتی ہے, تو اس لیے آپ نے ظاہرتاً اس کو اس کے اوقات کے حساب سے اندھیرے کی نماز کہہ کر پکارا. ظہر کی نماز کو پیشین کی نماز کیوں کہا گیا؟ اور آج اگر ہم دیکھیں تو ہمارے بھی کچھ علاقوں میں ظہر کی نماز کو پیشین تو نہیں پیشی کہہ کر پکارا جاتا ہے. ظہر کی نماز کو پیشین کی نماز کہنے کا حوالہ کچھ حدیث کی شرح میں آپ کو یوں ملے گا کہ ایک تو یہ کہ سب نمازوں سے سب سے پہلی نماز یہ ہے, دن میں سب نمازوں سے سب سے پہلی نماز اس کو تصور کیا جاتا ہے. اور اگر آپ دیکھیں گے تو کتاب مواقیت الصلاۃ میں سب سے پہلے اوقات میں بھی کس کے اوقات کا تعین ہم نے شروع کیا؟ فجر کا نہیں,
ظہر کا تعین. تو اکثر کے نزدیک یہ دن کی پہلی نماز ہے. حضرت جبریل امین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نماز کی فرضیت جب شب معراج میں ہوئی اور اگلے دن آپ ہر نماز کے اول وقت اور پھر دوسرے دن ہر نماز کے آخری وقت میں تشریف لائے, تو جو پہلی نماز میں آپ تشریف لائے تھے وہ کون سی تھی؟ وہ ظہر کی نماز تھی. تو یہ سب نمازوں سے پہلے وہ نماز حضرت جبریل امین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھائی. اور ویسے بھی ظہر کو پیش وقت میں, اول وقت ہی میں پڑھا جاتا ہے, سنت سے ثابت ہے. تو پیش وقت, اول وقت, بالکل شروع کے وقت میں پڑھی جانے والی نماز یہ کون سی ہے؟ ظہر کی نماز. تو یہ کچھ حوالے ہیں جس کی وجہ سے اس کو پیشی کی نماز کہا جاتا ہے. اور پھر اس حدیث میں وہ الفاظ جو حدیث نمبر 335 میں نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عشاء کی نماز سے پہلے سونے کو اور عشاء کی نماز کے بعد باتیں کرنے کو ناپسند کیا. حدیث میں گویا عشاء کے حوالے سے دو کام حدیث میں مکروہ, یعنی آپ نے ان سے کراہت محسوس کی. کاف روحا, کراہا کا مطلب ہے ناپسند کرنا, کراہت ہونا, کسی چیز کی ناپسندیدگی کی کیفیت ہونا, اور مکروہ وہ چیز جس سے کراہت یا ناپسندیدگی کا احساس ہو. دو کام ایک عشاء سے پہلے اور ایک عشاء کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کراہا, مکروہ, یعنی کراہت والے اعمال ہیں. عشاء سے پہلے سو جانا اور عشاء کے بعد بات یا گفتگو بات چیت کرنا. عشاء سے پہلے سونا, یہ معاملہ کیا ہے؟ اس پر بات میں پہلے بھی کر چکی ہوں, آج میں پھر دہرا دوں. اس حوالے سے ایک حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شب معراج کے موقع کے حوالے سے آپ کا ایک مشاہدہ موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ لوگ دکھائے گئے جن کا سر دو پتھروں کے درمیان کچلا جا رہا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ لوگ دکھائے گئے, آپ نے کچھ لوگوں کا مشاہدہ کیا جن کا سر دو پتھروں کے درمیان کچلا جا رہا تھا. یہ کن لوگوں کو سزا دی جا رہی تھی؟ اس کی وضاحت کے لیے دو احادیث موجود ہیں. ایک حدیث میں تو آپ نے فرمایا وہ لوگ جو عشاء کی نماز پڑھے بغیر سو جاتے ہیں, اور دوسرا وہ لوگ جو قرآن یاد کر کے بھلا دیتے ہیں. یعنی حفظ قرآن کے بعد کسی کو مکمل یاد ہے, کسی کو کوئی ایک سورت یاد ہے, یعنی جتنا جس کو میسر ہے حفظ, اس حفظ کی قدرت کے بعد اس حفظ کی حفاظت نہ کرنا, یہ ان دو اعمال کی سزا. قرآن کو یاد کر کے بھلا دینا اور عشاء کی نماز سے پہلے سو جانا. یہاں پر بھی اس کی کراہت اور اس حدیث میں اس کی اتنی بڑی سزا, یہ کیا معاملہ ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ یہ سزا اس شخص کے لیے نہیں ہے, ہر اس شخص کے لیے نہیں ہے جو عشاء سے پہلے سوتا ہے. یہ بنیادی طور پر اتنی بڑی سزا اور کراہت اس حدیث میں کس شخص کے لیے ہے؟ جو عشاء سے پہلے ایسے سو جاتا ہے کہ عشاء کی نماز چھٹ جاتی ہے. بنیادی طور پر یہ عشاء نہ پڑھنے والے اور عشاء پڑھے بغیر سو جانے والے کے لیے. اس حدیث میں کراہت اور شب معراج کے مشاہدے میں وہ اتنی سخت سزا کی وعید اس شخص کے لیے ہے جو عشاء پڑھے بغیر سو جاتا ہے, یعنی عشاء پڑھتا ہی نہیں اور سویا ہی رہ جاتا ہے. ہر عشاء سے پہلے سونے والے شخص کے لیے یہ معاملہ نہیں ہے. اور اس شخص اس چیز کو, اس عمل کو اتنا ناپسند کیوں کیا گیا؟ کیونکہ آپ دیکھیں کہ یہ ایک بڑا نارمل سا معاملہ ہوگا کہ ایک شخص جو دن بھر کے کام کاج کے بعد اتنا تھکا ہارا ماندہ آیا اور وہ اتنا تھکا ہے کہ عشاء کے لیے جاگنا تو اس کے لیے ممکن نہیں, اگر وہ سو گیا تو کیا ہوگا؟ عین امکان ہے کہ جاگنے کی خواہش اور نماز کی ادائیگی کی خواہش کے باوجود اتنا تھکا ہارا شخص اٹھ نہ پائے, اور خواہش اور نماز کی ادائیگی کی چاہت کے باوجود ادا کرنے سے قاصر رہ جائے اور اس کی نماز چھٹ جائے. اس لیے اس عمل کو ناپسند کیا گیا ہے, اسی لیے اس عمل کو ناپسند کیا گیا ہے.
اس شخص کو اس امکان سے بچانے کے لیے جو تھکا ہارا آیا ہے, جاگنا اس کے لیے مشکل ہے, عشاء سے پہلے سو گیا, حالانکہ پڑھنا چاہتا تھا لیکن اگر ایک دفعہ سو گیا تو شاید, آپ کو پتہ ہے بہت تھکا جو شخص ہوتا ہے وہ اس کو اگر رات کو کہے نا کہ گھنٹے دو کے بعد اٹھیں تو بہت مشکل ہو جاتا ہے. ایسے ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ ذرا سی نیند پوری کر کے 5-6 گھنٹے کے بعد اٹھنا تو آسان ہے, لیکن گھنٹے ڈیڑھ کی نیند کے بعد اٹھنا بہت مشکل ہوتا ہے. تو اس شخص کو جو تھکا ہارا آیا ہے, اس شخص کو اس امکان سے بچانے کے لیے کہ کہیں سویا ہی نہ رہ جائے اور اس کی عشاء کی نماز خواہش کے باوجود چھٹی نہ جائے, اس لیے اس عمل کو ناپسند کیا گیا ہے تاکہ نہ کوئی سوئے اور نہ ہی اس کی عشاء کی نماز چھٹنے کا امکان ہو. لیکن یہ کراہت اور یہ سزا اس شخص کے لیے نہیں ہے جو دانستہ پلان کر کے سوتا ہی اس لیے ہے کہ میں تھکا ہوں اور میں نے اس تھکاوٹ کی حالت میں اگر نماز ادا کی تو نماز میں خشوع اور خضوع کی کیفیت اور دھیان اور توجہ پورا نہیں ہوگا, تو میں ایک چھوٹا سا نیپ لے لوں, تھوڑی دیر سو لوں اور فریش اپ ہو کے پھر اٹھ کے نماز ادا کروں تاکہ نماز کے خشوع خضوع دھیان اور تلاوت میں حسن زیادہ ہو. اور ایٹ دا سیم ٹائم وہ اس بات کی طاقت, قدرت اور استطاعت اور اپنا سیلف کنٹرول بھی رکھتا ہو کہ اٹھنے پر قادر بھی ہو, تو ایسے شخص کے لیے کوئی قباحت نہیں. بات سمجھ میں آئیے؟ اگر سونے والا سوئے ہی اس نیت سے کہ تھوڑی دیر نیند لینے کے بعد, تھوڑی دیر تر و تازہ ہونے کے بعد اٹھ جاؤں گا اور صرف اٹھ جاؤں گا, یہ اٹھنے پر قادر بھی ہے, اس کو اپنے اوپر اتنا ضبط نفس بھی ہے, اتنا کنٹرول بھی ہے اور وہ اٹھ بھی جاتا ہے, تو ایسے شخص کو سونے پر اگر وہ سوتا ہے, انما الاعمال بالنیات ہے اصل بات, وہ لمبی تان کے سونے کے لیے نہیں سویا تھا, وہ کس لیے سویا تھا؟ وہ نماز سے سستی کے لیے نہیں سویا تھا اور اس نے اپنی نماز مس بھی نہیں کی, وہ سویا ہی کس لیے تھا؟ کہ اگر اس حالت میں نماز ادا کی تو اس کے حسن میں وہ کیفیت نہیں ہوگی, اگر تھوڑی سی تازگی کے بعد تر و تازہ ہو کر اٹھا تو نماز کی خوشی اور خضوع میں اضافہ ہوگا. تو یہ وعید اس کے لیے اور یہ کراہت اس شخص کے لیے نہیں ہے. گویا یہ عمل اگر درست نیت کے ساتھ کیا جا رہا ہے اور اس عمل کے ساتھ عشاء کی نماز کے ترک ہونے کا معاملہ نہ ہو تو عشاء سے پہلے سویا جا سکتا ہے, بشرطے کہ وہ شخص اٹھنے کی طاقت اور قدرت رکھتا ہو. اور یہ خاص طور پہ اگر ہم دیکھیں تو رمضان کے مہینے میں روزہ وغیرہ کھولنے کے بعد, جب سحری کے بعد کچھ لوگ لگاتار ہی جاگتے رہتے ہیں اور پھر روزہ کھولنے کے بعد ایک ہلکی سی نقاہت اور کمزوری اور وہ کیفیت ہے, اور اس کے بعد ابھی ایک طویل تراوی کی ادائیگی اور اس میں سوا سپارے کی تلاوت اور وہ سب کا اہتمام کرنا ہے, تو اگر اس میں خشوع خضوع دھیان اور فریش ہو کے ادا کرنے کے لیے اگر کوئی چھوٹا سا نیپ اپنی افطار کے بعد یا اپنی مغرب کی نماز کی ادائیگی کے بعد اس نیت سے اور اس پر قدرت رکھنے کے حوالے سے کرے تو یہ احادیث اس کے حوالے سے موجود نہیں ہے, یہ البتہ کیا جا سکتا ہے. دوسری بات رہے گی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عشاء کی نماز کے بعد گفتگو کرنا بھی آپ نے ناپسند کیا. یہ کون سی گفتگو ہے؟ پھر وہی بات ہوگی, انما الاعمال بالنیات. نماز عشاء کی نماز کی ادائیگی کے بعد بیکار سی لا یعنی گفتگو, مومل خرافات, یہ تو ویسے حرام ہے نا. آپ نے کیا فرمایا تھا؟ آپ نے فرمایا تھا کیا میں تمہیں حرام کردہ چیزوں کی فہرست نہ بتا دوں؟ اور حرام کردہ چیزوں میں آپ نے کیا بتایا تھا؟ الاشراک باللہ, والدین, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا, ماؤں کو ستانا, بیٹیوں کو زندہ درگور کرنا, حرص اور بخل اور بیکار کی لا یعنی گفتگو, یہ تو ویسے ہی حرام ہے, دن کے موقع میں بھی حرام ہے, عشاء کے بعد تو بات ہی اور ہے. لیکن عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد بے فضول باتیں, بیکار لا یعنی باتیں یا انوانٹیڈ باتیں, ان امپورٹنٹ باتیں, ان نیسسری باتیں, وچ آر جسٹ ناٹ امپورٹنٹ, وچ از جسٹ ناٹ نیڈیڈ اینڈ وٹ کین ایزلی بی اوائڈیڈ, جن کو اوائڈ کیا جا سکتا ہے, جن کو ترک کیا جا سکتا ہے. مثلا اگر آپ کو مثال کے طور پر سمجھاؤں تو انقلاب مارچ یا آزادی مارچ دیکھنے کے لیے نماز پہلے ادا کرنا اور پھر بیٹھے ہوئے رات کے 12 بجے تک دیکھ رہے ہیں, ٹی وی دیکھ رہے ہیں, ٹی وی ڈرامے دیکھ رہے ہیں, پہلے نماز ادا کر لی اس کے بعد جاگ رہے ہیں, جاگ رہے ہیں, جاگ رہے ہیں, ٹی وی ڈرامے دیکھ رہے ہیں, سیریل دیکھ رہے ہیں, گفتگو کر رہے ہیں, کانورسیشن کر رہے ہیں, کسی مہندی پر, کسی شادی پر, کسی ڈھولکی, کسی مائیوں پہ جانا ہے, جانے سے پہلے ہی پتا ہے وہاں تو رات کے 2 بج جائیں گے, جانے سے پہلے رات کو 2 بجے تک قبل تو نماز قضا ہوگی, اگر ویسے بھی تو تھکے ہارے آئیں گے اس وقت نماز نہیں پڑھی جائے گی, جانے سے پہلے نماز پڑھ لی اور اس کے بعد رات گئے تک وہاں شادی بھی اٹینڈ کرتے رہے. آپ سمجھ آئی عشاء کی نماز کے بعد کون سی گفتگو اور کون سی سرگرمیاں نہیں کرنی,
preferably pasandida ye hai ki isha ki namaz last activity of night ho. Sone se pehle aakhri sargarmi isha ki namaz honi chahiye aur ye pasandida hai, ye mustahab hai aur ye nabi sallallahu alaihi wasallam ki sunnat ke mutabik hai. Lekin bas auqat majboori ki halatein hongi. Hamare deen mein becha ki tangi nahi hai. Aap dekhen ki ek khatoon hai, uska shohar apne kaam se, apne karobar se, apni duty se aata hi midnight pe hai, der se aata hai. कारोबारी शख्स है, वो 10-11 बजे रात को घर वापस आता है, उसको खाना देना है, उसको दरवाजा खोलना है, उसको अटेंड करना है, ये उसकी मजबूरी है. अब इस हालत में वो कहे कि नहीं, मैं तो ईशा 9 बजे पढ़ूंगी, उसके बाद ना बात करूंगी, ना खाना दूंगी, ना कलाम करूंगी, ये क्या है, ये अपने फराइज से कमी और कोताही है. तो ऐसे मामलात के लिए जो फराइज जिंदगी हैं, जो जिंदगी की कुछ मजबूरियां हैं और कुछ ऐसी हालतें हैं जिनको निपटाना जरूरी है, और इशा की नमाज जल्दी महज इसलिए पढ़ी जा रही है कि उसके बाद थकन का शिकार इंसान इतना होगा कि नमाज की खुशू और खुजू के अंदर वो कैफियत नहीं रहेगी, तो ऐसी हालतों में नमाज अव्वल वक्त में पढ़ के अपनी मजबूरी के फराइज या जिम्मेदारियों को अदा करने के लिए गुफ्तगू या कलाम किया जा सकता है. हमने पीछे भी पढ़ा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशा की नमाज के बाद आप बस औकात सहाबा इकराम आपके पास इल्म सीखने, बस औकात वाज और खुतबों की महफिलें और तालीम की नशिस्तें ईशा की नमाज के बाद मस्जिद नबी में नजर आती हैं. हमने पीछे हदीस पर ये पढ़ा है. तो तालीम के लिए, वाज के लिए, तबलीग के लिए, एजुकेशन के लिए, मुताले के लिए ये जागा जा सकता है. लेकिन गैर जरूरी, अन इम्पॉर्टेंट, अवॉइडेबल चीजें बगैर वजह से ईशा के बाद करनी पसंदीदा नहीं है. हदीस नंबर 338. हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि उन्होंने फरमाया, हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ असर की नमाज पढ़ लेते, फिर कोई शख्स कबीला बनू उमरू बिन औफ तक जाता तो उन्हें नमाज असर में मसरूफ पाता. अब यहां से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा का कुछ वाक्या और कुछ हालात जो हैं वो बताए जा रहे हैं, और ये बुनियादी तौर पर असर के हवाले से, असर की नमाज, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की असर की नमाज के औकात क्या थे और ये के किस वक्त तक वैसे अदा की जा सकती है. सहाबा इकराम हजरत अनस फरमाते हैं कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ असर की नमाज अदा करते. अभी पीछे हमने देखा था कि वो कहते हैं कि हम असर की नमाज अदा करते और फिर मदीना में हमारे जो किनारों पर अतराफ में जो घर थे वहां तक पहुंचते, यानी 2-2.5 मील पैदल चल के भी जाते तो अभी सूरज क्या होता था, उसमें सुर्खी नहीं आती थी और सूरज की भी रोशनी जो है वो बिल्कुल तेज होती थी, यानी अव्वल वक्त में. अब ये उसी तरह की एक और मिसाल है कि सहाबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज अदा करते और फिर एक कबीले की तरफ तस्करा है, कबीला बनू उमरू बिन औफ, वहां तक हम जाते तो वहां के लोग उस वक्त नमाज पढ़ रहे होते. ये कबीला बनू उमरू बिन औफ ये उस इलाके में था जो मदीना से तकरीबन 2-2.5 मील के फासले पर था. और होता क्या है, अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबी में मदीना के वस्त में सेंटर में नमाज पढ़ाते और कुछ सहाबा इकराम यहां से निकलकर उस 2-2.5 मील दूर कबीले पर पहुंचते. असल में यहाँ के कबीले के लोग जो हैं ये खेती बाड़ी करते थे और ये ज़रात का काम करते थे. और ये वो वक्त होता है इशा असर के नमाज के वक्त, यानी इवनिंग का टाइम, ये वो वक्त होता है जो कामों की जिम्मेदारियों की मसरूफियत का वक्त होता है, खासतौर पे काश्तकारी के लिए, ज़रात के लिए और खेती बाड़ी के कामों वालों के लिए. अब बिल्कुल अंधेरा छाने वाला होता है तो ये वो टाइम होता है जब इनके सारे काम दिन के इनको भी इस वक्त निपटाने हैं, जो छोटे मोटे काम उस दिन के रह गए हैं, कोई हल चलाना, कोई पानी देना, अब ज़ाहिर अंधेरा फैलने वाला है तो बिल्कुल इनके टाइमिंग कामों के वाइंड अप करने का टाइम होता है. तो उस मसरूफियत की वजह से ये खेती बाड़ी करने वाले, ये ज़रात पेशा, ये किसान किस्म के लोग थे इस कबीले के लोग, तो ये अपनी असर की नमाज को अपनी दुनियावी मसरूफियतों और जिम्मेदारियों की वजह से कुछ मौखर कर देते थे. और फिर जब सहाबा वहां पहुंचते थे तो ये किसान जो हैं ये उस वक्त नमाज अदा कर रहे होते थे. गोया दो बातें वाज़ेह तौर पर पता चल रही हैं कि मदीना में मस्जिद नबी में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की असर की नमाज की का वक्त क्या होता था, अव्वल वक्त ही अफजल वक्त है, ये बार बार पता चल रहा है. लेकिन अफल वक्त या अफजल वक्त के बाद भी अपनी दुनियावी कमिटमेंट्स, अपनी मसरूफियतों, अपनी कोई काम, दुनिया के धंधों की वजह से असर को मौखर किया जा सकता है. इस कबीले के लोग जो खेती बाड़ी का काम करने में मसरूफ होते थे ये मौखर करते थे. आपने इसको मना नहीं किया, आपने रोका नहीं. हाँ, वो उस अफजल वक्त और उस अजर से महरूम जरूर हो जाते थे लेकिन ताखीर से अदा किया जा सकता है. ताखीर से अदा करने पर आपने ममानियत नहीं की और ताखीर से अदा किए वालों की
ادائیگی اور ان کی نماز جو ہے اس کے فرائض ادا ہو جائیں گے. تو لہٰذا ضروریت اور مجبوری کے تحت تاخیر کی جا سکتی ہے, لیکن مستحب پسندیدہ اور افضل وقت کیا ہے؟ اول وقت ہی ہے, اور یہی میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے. اسی طرح اس سے اگلی حدیث پہ بالکل اسی سے ملتی جلتی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز عصر اس وقت پڑھتے جب آفتاب بلند ہوتا اور تیز ہوتا. اب یہ کون سا وقت ہے, کیا پتہ چل رہا ہے؟ اول وقت, عصر کا اول وقت اس کا افضل وقت ہے, جب سورج ابھی بالکل تیز ہے, تیز روشنی ہے, اس میں سرخی نہیں آئی ہے اور بالکل بلندی پر ہے, یعنی بالکل ابھی ابتدائی سٹیج میں, اور تیز ہوتا. اور اگر کوئی اوالی تک جاتا, کبھی کہا جا رہا ہے کہ مدینہ کی پریفری تک جاتا, کبھی کہا جا رہا ہے قبیلہ, ایک خاص قبیلہ بنو عوف کے پاس جاتا, اور اب یہاں پر کہا جا رہا ہے کوئی شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھنے کے بعد اوالی تک جاتا تو ان کے پاس پہنچ جاتا کہ سورج ابھی بلندی ہوتا. اور اوالی کے بعض مقامات مدینہ سے کم و بیش 4 میل پر واقع تھے. بالکل اسی سے ملتی جلتی بات ہے جو پیچھے دو حدیث میں آ چکی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ ان کی میت میں مسجد نبوی میں مدینہ میں نماز پڑھ رہے ہیں, اور پھر وہاں سے اب کہاں جا رہے ہیں؟ اوالی. اوالی کچھ احادیث میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ علاقہ جو ہے یہ مدینہ سے تقریباً 2.5 میل ہے, کہیں آتا ہے 4 میل جیسے اس حدیث میں, اور کہیں آتا ہے کہ 6 میل دور تھا. اور اوالی یہ بنیادی طور پر مدینہ سے تقریباً 2 سے 6 میل دور وہ گاؤں ہیں جو نجد کی طرف آتے تھے. مدینہ سے نجد کی طرف جاتے وقت یہ وہ علاقہ تھا جو ذرا بلندی کی طرف تھا. مدینہ سے جب ہم نجد کی طرف جاتے ہیں تو پہاڑی سلسلہ آتا ہے, اور یہ وہ سلسلہ ہے جو ذرا مدینہ سے بلندی پر تھا, اسی لیے ان کو اوالی کہا جاتا ہے. اور مدینہ سے دوسری طرف تہامہ کی طرف اگر جائیں تو وہ گاؤں ہیں جو ذرا زمین میں پستی کی طرف ہیں, ان علاقوں کو سافلہ. نجد کی طرف والے علاقے جو بلند تھے ان کو اوالی, اور تہامہ کی طرف وہ علاقے جو پستی کی طرف اور نشیب کی طرف تھے ان کو سافلہ علاقے کہا جاتا ہے. تو کچھ لوگ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مدینہ میں نماز پڑھتے اور پھر اوالی جو تقریباً 2 سے 6 میل دور تھا وہاں تک پہنچتے, تو راوی کہہ رہے ہیں کہ ہم پہنچتے تو سورج ابھی بلندی ہوتا. گویا اس سے کیا پتہ چل رہا ہے؟ عصر کا پھر اول وقت کیا ہے؟ ایک تو یہ کہ عصر کا افضل وقت اس کا اول وقت ہے, اور دوسری بات یہ بھی پتہ چل رہی ہے اس حدیث سے خاص طور پر کہ اول وقت, عصر کا اول وقت کیا ہے. عصر کے اول وقت میں کچھ اختلاف رائے ہے. کچھ کے نزدیک ظہر کا آخری وقت ایک مثل اور عصر کا اول وقت ایک مثل کے فوری بعد شروع ہو جاتا ہے, لیکن کچھ کے نزدیک عصر کا اول وقت دو مثل ہے. یہ آئمہ کے درمیان اختلاف ہے. ایک مثل اور دو مثل میں اس نے آپ کو بتا چکی ہوں. ایک مثل وہ وقت ہے جب کسی چیز کا سایہ اس کی بلندی یا اس کی اونچائی کے برابر ہو جائے, یہ ایک مثل ہے. اور دو مثل جب سورج اور ڈھل جائے اور اس کا سایہ اس کی بلندی یا اس کی ہائٹ کے دگنا ہو جائے. تو کچھ کے نزدیک ظہر کا آخری اور عصر کا اول وقت ایک مثل ہے, اور وہ لوگ یا وہ آئمہ جو عصر کو تاخیر کی طرف لے جاتے ہیں ان کے نزدیک عصر کا اول وقت دو مثل ہے. اس حدیث سے واضح طور پر یہ ثابت ہو رہا ہے کہ عصر کا اول وقت ایک مثل ہے, کیونکہ حدیث کی شرح بیان کرنے والے واضح طور پر آپ دیکھیں کہ اگر دو مثل پر مدینہ کے اندر نماز ادا کی جائے تو 4 سے 6 میل پیدل طے کرنے والا ابھی اس علاقے تک وہاں نہیں پہنچے گا کہ ابھی سورج بلندی پر ہو. اگر دو مثل اول وقت ہوتا تو پھر 6 میل کا فاصلہ پیدل طے کرنے والا ابھی اس جگہ تک وہاں نہ پہنچ سکتا کہ ابھی سورج بلندی پر ہوتا اور اس میں زردی نہ آتی. تو گویا اس سے یہ بھی ثابت ہے کہ عصر کا اول وقت ایک مثل کا آخر اور ظہر کا آخری وقت ایک مثل کا آخر ہے. اور پھر اس سے عصر کے افضل وقت کے حوالے سے بھی بات پتہ چل رہی ہے کہ وہ کہاں پہ ہے. باب نمبر 10. اس شخص کا گناہ جس سے نماز عصر جاتی رہی,
باب حدیث نمبر 340. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس شخص سے نماز عصر فوت ہو گئی گویا اس کا سب گھر بار مال اسباب لٹ گیا, وہ تیرا احلہ و مالہ, اس کا گھر بار اہل و عیال مال سب لٹ گیا. اہمیت پتا چل رہی ہے عصر کی نماز کی, فضیلت پتا چل رہی ہے اس عصر کی درمیانی نماز کی, کہ جس کی نماز چھوڑ گئی اس کا گویا گھر بار مال اہل و عیال لٹ گیا. تو معنی آتے ہیں, ایک تو مطلب یہ کہ ہر مسلمان عصر کی نماز کے چھٹنے سے اتنا ہی خوف کھائے جتنا وہ اس بات سے خوف کھاتا ہے کہ اس کا گھر بار مال اہل و عیال لٹ جائے. کتنا ڈرتے ہیں ہم اسے کہ ہمارا گھر بار مال و عیال اہل و عیال گھر والے سب لٹ جائے. تو ایک مسلمان کو, ایک مومن کو عصر کی نماز کو چھوڑنے سے اتنی ہی ٹینشن اور اتنی ہی پریشانی اور اتنا ہی غم کرنا ہے جتنا اس عمل کا. اور یا اگر کسی کی عصر کی نماز فوت ہو جائے تو اس کو اتنے شدید غم کا دوچار اور اتنے شدید غم سے لاحق ہونا چاہیے. دو کیفیتیں. اور یہ نا عربی زبان کا محاورہ بھی ہے کہ اگر کوئی شخص کسی کا گھر بار یا مال وغیرہ چھین لیتا تھا, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ رہزنی اور لوٹ مار اور ڈکیتی تو اس معاشرے میں بہت عام تھی نا, تو اگر کوئی شخص کسی کو رہزنی اور یہ مال وغیرہ چھین لیتا تھا یا قتل کر دیتا تھا تو وہ اس کے لیے کیا جملہ استعمال کیا جاتا تھا, وترت الرجلو, وترت الرجلو, میں نے کیا کیا ہے, میں نے اس شخص کو اکیلا یا ناقص کر دیا ہے. یعنی اس کا مال بھی لوٹ لیا, اس کے گھر بار بھی میں نے قتل, اہل و عیال بھی میں نے قتل کر دیے. وترت الرجلو, یہ عربی کا ایک محاورہ تھا. تو لہٰذا ویسے بھی آپ دیکھیں کہ یہ جو عصر کا وقت ہے, ابھی میں نے آپ کو بتایا یہ مصروفیت کا وقت ہے, ہر کام کاج ہر دھندے کی مصروفیت کا وقت ہے. دفتروں کے بند ہونے کا وقت ہوتا ہے اور ایک عجیب سا اس وقت ہنگامہ ہوتا ہے. جو کام اس دن کی ذمہ داریاں مصروفیتیں لوگوں کو ہینڈ اوور کی بھی ہوتی ہیں باس نے, وہ سب سبارڈینیٹس, وہ سب نائب اس وقت اپنا کام بائنڈ اپ کرنے کو, دفتر بند ہونے والا ہے, کام بند ہونے والا ہے, کل سے پہلے پہلے ہم نے آج یہ کام کرنا تھا. اسی طرح تاجر, کاروباری پیشہ لوگ, ان کے لیے بھی اب اندھیرا چھانے والا ہے, دکانیں وغیرہ بند ہونے والی ہیں. یہ وہ ٹائم ہے جو بازاروں میں بھی سب سے زیادہ پیک رش اور ہنگامے کا وقت ہوتا ہے. تو تجارت میں, صنعت میں, دفاتر میں اور زراعت میں بھی یہ سب سے زیادہ مصروفیت کا وقت ہے. تو اس لیے اس نماز کے وقت میں چونکہ یہ مصروفیت کا وقت ہے, تو اس مصروفیت کے وقت کی نماز کی اہمیت کو اسی لیے ہائی لائٹ کر دیا گیا کہ کہیں اپنی دنیاوی ذمہ داریوں اور مصروفیتوں اور الجھنوں میں پڑ کے اپنی یہ نماز کو ترک نہ کر دینا. اس نماز کی اہمیت کو واضح کرنے کے لیے اس کو اتنا زیادہ سٹریس کر دیا گیا. جس کی نماز فوت ہو جائے اس سے کیا مطلب ہے, عصر کی نماز فوت ہو جانے سے کیا مراد ہے؟ فوت ہونے کا مطلب دانستہ چھوڑ دینا, غیر ارادی طور پر بھول چوک سے چھوٹ جانے کے لیے فوت کے الفاظ استعمال نہیں ہوتے. نماز کا فوت ہو جانے کی اصطلاح کا مطلب کیا ہے؟ اصطلاح میں نماز کا دانستہ ارادتاً چھوڑ دینا نماز کا فوت ہونا ہے. اور نماز کے لیے حدیث دہرائیں ہم نے پڑھی ہے, فمن ترکہ متعمدن فقد خرج من الملۃ, جو شخص دانستہ نماز کو, متعمدن دانستہ عمد کے ساتھ ارادتاً چھوڑتا ہے, وہ امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خارج ہو جاتا ہے. اور یہ تو ہر نماز کے لیے, عصر کی نماز کے لیے بھی وہی ہے کہ جو عصر کی نماز کو دانستہ چھوڑے گا اس کے لیے گویا اس کی نماز جو ہے وہ فوت ہو گئی. گویا اس حدیث سے عصر کی نماز کی اہمیت بھی ثابت ہوتی ہے. اور آپ کو پتا ہے کہ عصر کی نماز وہ نماز ہے جس کا تذکرہ خاص تاکید قرآن میں آئی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں دو ہی نمازوں کی قسم کھائی ہے, والعصر والفجر, دو ہی نمازوں کی قسم کھائی ہے, عصر کی اور فجر کی نماز, سورہ عصر میں اور سورہ فجر میں. فجر کی تو قسم کھائی ہے, عصر کی قسم بھی کھائی ہے اور عصر کی حفاظت کی تاکید بھی کی ہے کہ فجر کے لیے نہیں ہے. گویا عصر کی نماز کی قسم بھی کھائی ہے اور اس کو نہ قائم کرنے والوں کے لیے خسارے کا تذکرہ بھی کیا ہے اور اس کی حفاظت کی خاص تاکید بھی فرمائی, وحافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی وقوموا للہ قانتین, ساری نمازوں کی حفاظت کی بھی تاکید ہم نے کل بھی پڑھی
لیکن خاص طور پہ جو ایک نماز وسطی کی حفاظت کی تاکید فرمائی وہ کون سی ہے؟ وہ نماز عصر ہے. تو گویا نماز عصر کی دوہری تاکید قرآن میں آئی ہے. کیسے نماز کی سپیسیفائیڈ تاکید؟ صرف فجر کی قسم ہے عصر کے ساتھ, لیکن فجر کی تاکید خاص حفاظت کی الگ سے نہیں ہے, باقی سب نمازوں کی حفاظت کی تاکید ہے. مومنوں کی صفت بتائیے کہ وہ اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں. کل ہی کہ ہم نے قرآن کے سبق میں پڑھا تھا کہ وہ لوگ جو قرآن پر اور جو آخرت پر ایمان لاتے ہیں ان کی ایک لازم صفت کیا ہے کہ وہ اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں, لیکن وہ جنرل بات تھی. خاص اثر کی تاکید آتی ہے, اور پھر خاص اثر ہی کی نماز فجر اور عصر کی نماز کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منافق کی نشاندہی بھی کس کے ساتھ کی؟ ظہر کی نماز, مغرب کی نماز, نہیں نا, کی نماز, فجر اور عشاء کی نماز کی خاص ادائیگی کی صفات کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منافق کی نشانی بتائی. تو دو دفعہ قرآن میں تاکید, منافقت نفاق کی علامت, عصر کی نماز کی سستی اور کاہلی, اور پھر اب یہاں پر وعید کہ جو عصر کی نماز چھوڑ دے گا یا دانستہ ترک کر دے گا اس کا گویا یہ ہے کہ اس کے گھر بار اہل بال لٹ گیا. اور صحابہ اکرام کا طریقہ, پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ, جب نماز چھٹ گئی تھی غیر ارادی طور پر چھٹی تھی غزوہ خندق میں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو کسی کو ذاتی انتقام پر بد دعا دیتے ہوئے نظر نہیں آتے, نہ ذاتی انتقام لیا نہ خود بد دعا دی کسی کو, طائف والوں تک کو بخشش, طائف والوں تک کو معاف کر دیا, پتھر برسانے والوں, لہو لہان کرنے والوں کو آپ نے معاف کر دیا تھا, لیکن نماز عصر خندق کی مصروفیتوں میں جب چھٹ گئی تھی, قضا ہو گئی تھی, تو آپ نے کیا فرمایا تھا؟ الہی ان کے گھروں کو اور ان کی قبروں کو آگ سے بھر دے, انہوں نے ہماری نماز وسطی فوت کروا دی. تو یہ ہے نماز عصر سے محبت, یہ ہے نماز عصر کی اہمیت. اور پھر نماز عصر میں صحابہ کا طریقہ کہ جب صحابہ اکرام کو یہ پتا چلتا تھا کہ کسی کی نماز عصر, اپنی نہیں کسی اور کی نماز عصر چھٹ گئی ہے, فوت ہو گئی, جاتی رہی, تو ویسے تعزیت کرتے تھے کہ کسی کے رشتہ دار اہل و عیال کے فوت ہونے پر جیسے تعزیت کی جاتی ہے. اسی طرح نماز عصر کی اہمیت اور فضیلت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور جگہ فرمایا, باب نمبر 11, جس سے نماز عصر دانستہ چھوڑ دی. اس سے بھی پتا چلتا ہے کہ فوت ہونے کا مطلب کیا ہے, غیر ارادی طور پر بھول چوک سے چھوٹنا نہیں, دانستہ طور پر چھوڑنا نماز عصر کا, اس کا فوت ہونا ہے. حدیث نمبر 341, حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے ایک ابر آلود دن میں فرمایا کہ عصر کی نماز جلدی پڑھ لو, پھر پتا چل رہا ہے عصر افضل مستحب اول وقت میں ہے, اور اول وقت کیا ہے؟ ایک مثل. نماز جلدی پڑھ لو کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے عصر کی نماز چھوڑ دی تو یقیناً اس کا نیک عمل ضائع ہو گیا. گویا کچھ بھی نہیں رہا نا, اب تو اس کے پلے پیچھے پتا چلا تھا, مال بھی لٹ گیا, اسباب بھی لٹ گئے, گھر بھی لٹ گیا, گھر کے اہل و عیال بھی لٹ گئے, اب نیکیاں ہی رہ گئی تھیں. اس حدیث نے بتایا کہ اس کی نیکیاں بھی برباد ہو گئیں. عصر کی نماز کی اہمیت, اور اگر آج ہم دیکھیں تو عصر کی نماز کے ساتھ کیا نعوذ باللہ مذاق والا رویہ, بازاروں میں, گلیوں میں, کوچوں میں, بچوں کی ٹیوشنوں کا وقت, بچوں نے ٹیوشنوں پہ جانا ہے, ماؤں نے ٹیوشنوں پہ لے جانا ہے, ٹیوشنوں کی مجبوریوں کی وجہ سے عصر کی نماز مؤخر ہو جاتی ہے, چھٹ جاتی ہے, بازار, شاپنگ, ڈائنگ, میچنگ, مکسنگ, ان چکروں کے اندر نماز چھٹ جاتی ہے, گھر میں کوئی کافی پارٹی ہے, کوئی ٹی پارٹی ہے, عصر کی نماز آتی ہے, وقت نکل جاتا ہے, چھٹ جاتی ہے. تو یہاں پہ آپ دیکھ لیجئے کچھ بھی پلے نہیں رہا اس کی جس کی عصر کی نماز فوت ہو گئی, نیکیاں ہی رہ گئی تھی. اب اس حدیث نے بتا دیا حبطت اعمالہم, ان کے عمل بھی ضائع ہو گئے. عمل کے ضائع ہونے کی کیفیت کیا ہے؟ عمل کے ضائع ہونے کی کیفیت ایک تو یہ کہ اس کی نیکیاں برباد ہو گئیں, اس کی نیکیاں برباد ہو گئیں, کیونکہ ابھی میں نے آپ کو حدیث فرمائی بتائی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص نماز کو فمن ترکہ متعمدا فقد خرج من الملہ, جو شخص نماز کو دانستہ چھوڑتا ہے وہ امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خارج ہو جاتا ہے. گویا ایمان نکل جاتا ہے دانستہ نماز کے ترک کرنے سے. اور ویسے بھی حدیث بتاتی ہے کہ اسلام اور کفر میں صرف ترک نماز کا فرق ہے, مسلمان اور کافر میں صرف ترک نماز کا فرق ہے. تو جب نماز دانستہ چھوڑی جائے گی تو اسلام, ایمان نکل جائے گا, اور جب اسلام اور ایمان نہیں ہوگا تو عمل
فائدہ نہیں دے گا. عمل کب فائدہ دیتا ہے؟ عمل کب قبول ہوتا ہے؟ عمل نیکی کے پیمانے میں کب شامل ہوتا ہے؟ جب ایمان کے ساتھ ہے. قد خرج من الملہ ہے, اگر ایمان نہیں ہے, اسلام نہیں ہے, تو پھر ایمان کی قبولیت بھی نہیں ہے, عمل کی قبولیت بھی نہیں ہے. تو لہٰذا یہ تو سخت ترین رائے ہے کہ جو شخص عصر کی نماز کو دانستہ چھوڑتا ہے اس کے عمل ضائع ہو جاتے ہیں, کیونکہ وہ امت سے خارج ہوتا ہے, ایمان سے محروم ہوتا ہے, اسلام سے خارج ہوتا ہے, اس کے عمل ضائع ہو جاتے ہیں, اس شرح کے حوالے سے سارے عمل برباد ہو جاتے ہیں. پھر کچھ کے نزدیک اس کی پچھلی نماز سے اس نماز تک کے عمل برباد ہوتے ہیں, کیونکہ نماز کی ادائیگی پچھلی نماز سے اس نماز تک کے گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بنتی ہے نا. تو کچھ حدیث کی شرح بیان کرنے والے یہ کہتے ہیں کہ سارے عمل برباد نہیں ہوتے, اس کی پچھلی نماز سے لے کے اس نماز تک کے عمل برباد ہو جاتے ہیں, وہ قبول نہیں ہوتے. اور پھر کہیں آپ کے حدیث میں یہ بھی شرح ملے گی کہ وہ دنیاوی عمل جس کی وجہ سے اس نے وہ نماز چھوڑی تھی, وہ عمل برباد ہو جاتا ہے, وہ عمل ضائع ہو جاتا ہے, اس میں برکت نہیں آتی, اس کے نتائج مرتب نہیں ہوتے, اسے کوئی فائدہ کوئی فیض نہیں ملتا, وہ کامیابی کا ذریعہ نہیں بنتا. بس اوقات جب نماز چھوڑی جاتی ہے دانستہ, تو دنیاوی کام اور مصروفیتوں کی وجہ سے چھوڑی جاتی ہے نا. کبھی پرچہ آ گیا, کبھی کوئی ٹیوشن آ گئی, کبھی کوئی شاپنگ آ گئی, تو جو کام اس نماز کو دانستہ فوت کروانے کا ذریعہ بنتا ہے, اس میں سے برکت اٹھ جاتی ہے, اس میں سے کامیابی کا ذریعہ نہیں بنتا, اس کام کے نتائج مرتب نہیں ہوتے, یا وہ عمل برکت سے محروم ہو جاتا ہے. اس کے بعد نماز عصر کی فضیلت, باب نمبر 12, نماز عصر کی فضیلت, حدیث نمبر 342. حضرت جریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا, ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھے اور آپ نے ایک رات چاند کی طرف دیکھ کر فرمایا. آگے چلنے سے پہلے ایک بات تو دیکھیں, صحابہ اکرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے, کس وقت؟ ہر وقت ہی گویا ساتھ نظر آتے ہیں نا, سفر میں بھی ساتھ, حضر میں بھی ساتھ, دن میں بھی ساتھ, رات میں بھی ساتھ. رات گئے, چاند نکل آیا ہے, رات کا اندھیرا ہے, اور رات کے اندھیرے میں بھی, چاند کی چاندنی میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت ہے. ہر وقت, دن رات, صبح و شام, گرمی سردی, جاڑا طوفان, بارش آندھی, دن رات, ہر وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت, قرب, ساتھ رہنے کا شوق. تو آپ, ہم آپ کے ساتھ تھے, آپ نے چاند کی طرف دیکھ کر فرمایا, بے شک تم اپنے پروردگار کو اس طرح دیکھو گے, اللہ ہمیں ان دیکھنے والوں میں سے بنا دے, بے شک تم اپنے پروردگار کو اس طرح دیکھو گے جیسے اس چاند کو دیکھ رہے ہو, اسے دیکھنے میں تمہیں کوئی دقت نہیں ہوگی. لہٰذا کب ملے گی یہ نعمت, کب ملے گی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ لوگوں کو خوشخبری دی ایک جنت کی بہت بڑی نعمت کی, اور ایک اللہ کے بہت بڑے انعام کی, اللہ کے سب سے بڑے انعام کی جنتیوں کو جو دیا جائے گا. اور پھر وہ کہ یہ نعمت کب ملے گی اور کن کو ملے گی, اور نعمت کا یہ بھی کہ وہ تم کتنی آسانی سے اللہ کو دیکھو گے. لہٰذا اگر تم پابندی کر سکتے ہو تو طلوع اور غروب سے پہلے کی نمازوں کی پابندی کرو. طلوع سے پہلے فجر اور غروب سے پہلے عصر, طلوع آفتاب اور غروب آفتاب سے پہلے کے نمازوں کی پابندی کرو, اور شیطان سے مغلوب نہ ہو جاؤ تو بہتر. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بات کے حوالے کے لیے قرآن کی آیت بھی پڑھی, وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ الْغُرُوبِ, کہ تم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تسبیح کرو, حمد و ثنا کرو سورج کے طلوع ہونے سے پہلے اور اس کے غروب ہونے سے پہلے. گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی بات کے جواز کے لیے قرآن کی آیات کا حوالہ دے کر بات کی. یہ قرآن خود ہی کہتا ہے نا, قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین, لاؤ تم اپنی دلیل اگر تم سچے ہو. آپ نے ایک نعمت کو حاصل کرنے کا طریقہ, اس کی تجویز, اور پھر اپنی بات کی سند کے لیے آپ نے قرآن کی آیت جو ہے اس کا حوالہ دے کر بات کی. تو گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنتیوں کو ملنے والے ایک بہت بڑے انعام کا تذکرہ کیا, اللہ سبحانہ تعالیٰ کا دیدار, دیدار الہی. حدیث کے الفاظ موجود ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جب جنتیوں کو سب جنت کی نعمتوں سے نواز چکے گا تو ان سے مخاطب ہو کر پوچھے گا. دو حدیث آتی ہیں اسے ملتی جلتی. ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان سے مخاطب ہو کر پوچھے گا, کیا تمہیں کچھ اور مزید چاہیے؟ دنیا میں بھی شاکر, دنیا میں بھی شکر گزار زندگی گزارتے تھے, وہاں بھی شاکر ہوں گے. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے فرمائیں گے, یا اللہ, کیا تو نے ہمیں ساری نعمتوں سے نہیں نواز دیا؟
کہ تُو نے تمہیں سب کچھ ہی دے دیا. دنیا میں بھی صابر شاکر راضی و رضا رہنے والے تھے, وہاں پہ بھی نعمتوں پر بڑے شاکر ہوں, وہاں کی تو نعمتیں ہی خیر ایسی ہوں گی, کون شکر نہیں کرے گا. بہر کیف جب اللہ سبحانہ تعالیٰ پوچھیں گے کچھ اور چاہتے ہو تو وہ کہیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تُو نے ہمیں سب کچھ نہیں دے دیا, تو حدیث میں آتا ہے پھر اس وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو وہ انعام دیں گے جو ان کو سب سے زیادہ محبوب ہوگا, اور وہ کیا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنا پردہ غیب اٹھا کر ان کو اپنے نظارے اور اپنے دیدار سے فیضیاب فرمائیں گے. اور حدیث میں پھر یہ بھی الفاظ آتے ہیں کہ جنتیوں کو جنتی جنت کی نعمتوں میں سے سب سے زیادہ پسندیدہ اور محبوب نعمت دیدار الہی ہوگا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تو صحابہ اکرام نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم واقعی اللہ سبحانہ تعالیٰ کو دیکھیں گے؟ تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں, جیسے چودویں کے چاند کو دیکھتے ہوئے تمہیں کوئی دقت پیش نہیں آتی, کوئی رکاوٹ, کوئی دقت, کوئی مشقت, کوئی پرابلم پیش نہیں آتی, اسی طرح جنتی اپنے رب کو دیکھیں گے. اور قرآن میں بھی آتا ہے نا کچھ چہرے اس دن تر و تازہ ہوں گے, قیامت کے دن جنت میں کچھ چہرے اس دن تر و تازہ ہوں گے, اپنے رب کے دیدار کا سرور پا رہے ہوں گے, اور کچھ چہرے اس دن غمزدہ ہوں گے, ان پر قلونس چھا رہی ہوگی. یہ اپنے رب کے دیدار سے محروم کیے جانے والے ہیں. اور پھر ہمیں یہ بھی پتا چلتا ہے حدیث میں کہ کچھ لوگوں کو دیدار الہی دن میں 5 دفعہ, ہر روز 5 دفعہ, یہ شاید نمازیں قائم کرنے والوں اور 5 وقت کی نمازوں کا اہتمام کرنے والوں کو ہوگا, واللہ عالم. اور کچھ لوگوں کو دن میں 1 دفعہ دیدار ہوگا, اس کے بعد بھی اول دیدار کے بعد, اور کچھ کو ہفتے میں 1 دفعہ دیدار ہوگا, اور کچھ کو بس 1 ہی دفعہ اس اول دیدار کے بعد دیدار نہیں ہوگا. اللہ ہمیں 5 وقت اپنے دیدار کے نعمت سے نوازے جانے والوں کی صف میں شامل فرما دینا. اور دوسرا انعام کیا آتا ہے, اسی سے ملتا جلتا ایک اور انعام بھی مذکور ہے حدیث میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ جنتیوں کو ساری نعمتوں سے نواز چکے ہوں گے تو ان سے مخاطب ہو کر پوچھیں گے کیا تمہیں اور کچھ مزید چاہیے, کیا تمہیں اور کچھ مزید طلب ہے. تو اس حدیث میں بھی آتا ہے کہ وہ کہیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا تو نے ہمیں اپنی رحمت سے سب کچھ نہیں نواز دیا, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس حدیث میں آتے ہیں ان سے مخاطب ہو کر فرمائیں گے جاؤ میں تم سے راضی ہوں اور اب میں تم سے کبھی ناراض نہیں ہوں گا, جاؤ میں تم سے راضی ہوں اور میں اب تم سے کبھی ناراض نہیں ہوں گا. اور یاد رکھیے گا, مومن جس کے لیے زندگی میں ایک اس کی سب سے بڑی پریشانی اور اس کی سب سے بڑی گھبراہٹ کس بات کی ہوتی ہے کہ کیا میرا رب مجھ سے راضی بھی ہے, کیا خیال ہے؟ یہ سب سے بڑی پریشانی اور بے چینی کا معاملہ نہیں ہوتا مومن کے لیے؟ آپ دنیا میں کتنی کوششیں, کتنی ایفرٹ انسان کر رہا ہوتا ہے اللہ کو راضی کرنے کے لیے, بھاگ رہے ہیں, دوڑ رہے ہیں, نمازیں پڑھ رہے ہیں, قرآن پڑھ رہے ہیں, تلاوتیں کر رہے ہیں, روزے رکھے, تہجد پڑھتے ہیں, مسنون روزے رکھتے ہیں. کیوں رکھتے ہیں؟ کہ رب راضی ہو جائے, ہے نا. اور پھر بہت موقع پر ہم اپنی طرف سے پوری کوشش کرنے اور چھوٹی سی محنت اور صحیح کرنے کے بعد اکیلے بیٹھ کے بسا اوقات سوچتے ہیں پتہ نہیں میرا رب اس کام سے راضی ہوا بھی کہ نہیں. کیا خیال ہے؟ کبھی کبھی کیفیت آتی ہے نا, دل کرتا ہے نا. اگر کبھی ایسا نہیں کیا نا تو کسی دن تنہائی میں بیٹھ کے ایسے کیجیے گا, ہاں, اور اپنے آپ سے پوچھے گا کہ یہ جو میں اپنے گھر بار کو چھوڑ کے یہاں پہ اتنی دور ایک پردیس میں بیٹھی ہوں اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے اس کے دین کو سیکھنے کی کوشش ایفرٹ اور صحیح کر رہی ہوں, پتہ نہیں میرا رب مجھ سے راضی ہو بھی رہا ہے کہ نہیں. پتہ نہیں میری یہ سرگرمیاں, میری یہ عبادات, میری یہ محنت اور مشقت میرے رب کی رضا کا ذریعہ بن بھی رہی ہے کہ نہیں. آپ کو جواب نہیں ملے گا, کبھی بھی نہیں ملتا. ایسے ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ میں آپ کو بتاؤں کہ ہم تنہائی میں بیٹھ کے جب اپنے آپ سے پوچھتے ہیں نا, کوششیں تو ہم بہت ہی ناقص کرتے ہیں, بہت ہی چھوٹی کرتے ہیں, بہت ہی تھوڑی بھی کرتے ہیں, لیکن کوشش کرنے کے بعد جب ہم اپنے آپ کو یہ پوچھنے کی کوشش کریں کہ پتہ نہیں رب راضی ہے, تو کہیں سے جواب نہیں آتا. پتہ نہیں وہ راضی ہو بھی رہے کہ نہیں, پتہ نہیں وہ خوش ہو بھی رہے کہ نہیں, پتہ نہیں میرے یہ سارے عمل اس کی رضا کا ذریعہ بن بھی رہے کہ نہیں. اور یقین مانے گا کہ پھر اس وقت کئی دفعہ ایسی کیفیت ہوتی ہے کہ آپ کو دل کرتا ہے کہ آپ کو کہیں غیب سے ایک آواز آئے اور پھر آپ کو پتہ چل جائے کہ نہیں رب راضی ہے, تاکہ میں زیادہ ہمت سے وہ کام کرنے لگوں کہ ہاں بس ٹھیک ہے نا رب راضی ہے. لیکن دنیا میں یہ جواب نہیں ملتا, دنیا میں کبھی یہ کیفیت نہیں آتی کہ ہم یقین ہو جائے کہ ہمارا رب ہم سے راضی ہے. امید ضرور رہتی ہے اس کی رضا کی, لیکن یقین نہیں ہوتا. یہ یقین جنتیوں کی سب سے بڑا انعام ہوگا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ انہیں کہہ دے گا کہ جاؤ میں تم سے راضی ہوں اور اب میں تم سے کبھی ناراض نہیں ہوگا. اور یہ جنتیوں کے لیے جو اپنی زندگی کی ساری باغ دوڑ اس کی رضا ہی کے لیے کرتے تھے, ان کے لیے جنت کا یہ سب سے بڑا انعام ہوگا.
اللہ ہمیں ان خوش نصیبوں میں سے بنا دے، اللہ اپنی رضا کے طریقے سکھا دے، اللہ زندگی میں اپنی رضا کا حریص بھی بنا دے، اللہ راضی کرنے کے طریقوں پر عامل ہونے کی توفیق عطا فرما دے، اور یا ارحم الراحمین ہمیں ثابت قدمی سے ان اعمال پر ثابت رہنے کی توفیق عطا فرما دے، اور اللہ قیامت کے دن ہم سے راضی ہو جانا، اللہ اس دنیا میں ہمیں ایسا بنا دے کہ تو ہم سے راضی ہو جائے۔ تو یہ دو نعمتیں ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ تذکرہ کرتے ہیں، ایک اپنی رضا اور ایک اپنا نظارہ جو ہے وہ دیا جائے گا، اور یہ نظارہ کن کو ملے گا جی؟ حدیث میں کیا پتہ چل رہا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا دید اور نظارہ دیا جائے گا کن بنیادوں پر؟ عصر اور فجر کی نماز کے اہتمام پر۔ فجر اور عصر کی نماز کا اہتمام، یہ وہ نمازیں ہیں جو دیدار الہی کے انعام سے نوازے جانے والے اعمال ہیں۔ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی۔ پھر عصر اور فجر کی نماز کی کمبائنڈ دو نمازوں کی اہمیت جو ہے پھر اس سے واضح ہو رہی ہے۔ حدیث نمبر 345، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ تمہارا ہاں جی سوری 343، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کچھ فرشتے رات کو اور کچھ دن کو تمہارے پاس یکے بعد دیگرے آتے ہیں، اور یہ تمام نماز فجر اور نماز عصر میں، عصر کی نماز میں جمع ہو جاتے ہیں۔ پھر جو فرشتے رات کو تمہارے پاس آتے ہیں، جب وہ آسمان پر جاتے ہیں تو ان سے ان کا پروردگار پوچھتا ہے، حالانکہ وہ خود اپنے بندوں سے خوب واقف ہے، کہ تم نے میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑا؟ وہ جواب دیتے ہیں کہ ہم نے انہیں نماز پڑھتے چھوڑا، اور جب ہم ان کے پاس پہنچے تھے تو بھی وہ نماز پڑھ رہے تھے۔ نماز عصر اور نماز فجر کی فضیلت کے لیے پھر ایک اور بہت خوبصورت سی حدیث۔ پتہ چل رہا ہے کہ فرشتے اللہ کے حکم سے کیا کیا کرتے ہیں اور کیا معاملہ ہے، مختلف چیزیں جو فرشتوں کے حوالے سے پتہ چل رہی ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے فرشتے کائنات کے مختلف امور کے فرائض سر انجام دیتے ہیں۔ مختلف باتیں فرشتوں کے حوالے سے پتہ چل رہی ہیں۔ سب سے پہلی بات کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے فرشتے کائنات کے مختلف معاملات، مختلف امور، مختلف چیزوں کو کنٹرول کرتے ہیں اور وہ کام کرتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے فرشتے کائنات کے مختلف محکموں اور مختلف ڈپارٹمنٹس کو چلاتے ہیں۔ فرشتے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اطاعت گزار ہیں۔ فرشتے انتہائی نظم و ضبط، پنکچوالٹی اور ڈسپلن کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ جو وقت، میعاد، ٹائم ان کے لیے مقرر کر دیا گیا اس کی پابندی کرتے ہیں۔ فرشتے اللہ کے انتہائی اطاعت گزار اور فرما بردار ہیں۔ قرآن میں بھی آتا ہے نا، یفعلون ما یعمرون، وہ کر ڈالتے ہیں جو وہ حکم دیے جاتے ہیں۔ جو جب جہاں جس وقت حکم ہے، ایک تو وہ کرتے ہیں اور اسی وقت کرتے ہیں۔ اطاعت بھی ہے، پابندی بھی ہے، نظم و ضبط بھی ہے، پنکچوالٹی بھی ہے، وقت کی پابندی بھی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرشتوں کی ڈیوٹیز، مختلف کاموں کی ڈیوٹیز مختلف اوقات میں وضع کر رکھی ہے، اور فرشتوں کی ڈیوٹیز اور ان کے ٹائمنگز چینج اور ہینڈ اوور بھی ہوتے رہتے ہیں۔ دن کے فرشتے الگ ہیں، رات کے فرشتے الگ ہیں، کچھ کی ڈیوٹی دن کی ہے، کچھ کی ڈیوٹی رات کی ہے۔ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ڈیوٹیز، نظم و ضبط کا معاملہ جو ہے وہ کائنات میں چل رہا ہے۔ ڈیوٹیز کیوں لگائی ہیں؟ کیونکہ واضح طور پر یہ بات سمجھ میں آتی ہے، جیسے ہم نے آیت الکرسی میں پڑھا، والا تاخذو سنتم والا نوم، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو نیند اور اللہ کو اونگ اور تھکاوٹ نہیں ستاتی، لیکن اللہ کے علاوہ باقی معاملات، مخلوقات کے شاید یہ معاملات نہیں، انسان کو بھی تھکاتی ہے، چرند پرند حیوانات کو بھی ستاتی ہے، اور رات بھی اسی لیے آتی ہے۔ این ممکن ہے کہ فرشتوں کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہو، اسی لیے شاید ان کی ڈیوٹیز تبدیل کی جاتی ہیں۔ یہ وہ فرشتے نہیں جو ہمارے پاس محافظ فرشتے ہیں یا کرامن کاتبین ہیں، یہ وہ فرشتے ہیں جو آسمان سے مختلف امور، ذمہ داریاں، فرائض یا اپنے کام کرنے کے لیے آتے جاتے ہیں۔
ایک اور بات پتا چلتی ہے کہ فرشتے زمین اور آسمان کے درمیان گردش کرتے ہیں اور ان کے لیے زمین اور آسمان کے درمیان آنا جانا گھومنا پھرنا آسان اور سہل ہے, ممکن بھی ہے آسان اور سہل بھی ہے. یہ بھی پتا چل رہا ہے کہ فرشتے اللہ سے ہم کلام ہوتے ہیں, اللہ فرشتوں سے اور فرشتے اللہ سے ہم کلام ہوتے ہیں. یہ بھی پتا چل رہا ہے کہ فرشتے اللہ کی ایک بہت پسندیدہ مخلوق ہے. یہ بھی پتا چل رہا ہے کہ فرشتے اللہ کے مقرب ہیں, اللہ کی ایک پسندیدہ مقرب مخلوق ہے. اور یہ بھی پتا چل رہا ہے کہ فرشتے اللہ کے ہاں بندوں کی گواہی بھی پہنچاتے ہیں, اور یہ بھی علم میں آ رہا ہے کہ فرشتے بندوں کے حق میں سفارش بھی کرتے ہیں, گواہیاں بھی پہنچاتے ہیں, سفارش بھی پہنچاتے ہیں اور خبریں بھی پہنچاتے ہیں. کیا کیا کرتے ہیں فرشتے؟ انسانوں کی خبریں پہنچاتے ہیں. اخبار نویس فرشتے ہیں, فرشتے انسانوں کی گواہیاں بھی پہنچاتے ہیں, فرشتے انسانوں کی سفارشیں بھی کرتے ہیں. اور ہمیں یہ بھی پتا چلتا ہے کہ فرشتے انسانوں کے حق میں دعا بھی کرتے ہیں. اس سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ فرشتے انسانوں سے محبت کرتے ہیں. آپ کو معلوم ہے نا کچھ فرشتے, الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ, وہ لوگ جو اللہ کو اپنا رب کہنے کے بعد جم جاتے ہیں, ڈٹ جاتے ہیں, پھر ان کے ولی کون بن جاتے ہیں؟ فرشتے. نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ. فرشتے کون سے انسانوں کے ولی بن جاتے ہیں, دوست بن جاتے ہیں, ان سے محبت کرنے لگتے ہیں, ان کے لیے دعائیں کرنے لگتے ہیں, ان کی سفارشیں کرنے لگتے ہیں, ان کی اچھی گواہیاں پیش کرنے لگتے ہیں. وہ انسان جو قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, جو اللہ کو اپنا رب ماننے کے بعد اس کی ربوبیت کے اقرار پر جم اور ڈٹ جاتے ہیں, اللہ کو مان کے اللہ کی مان کے جمنے اور ڈٹنے والوں کو فرشتوں کی ولایت نصیب ہوتی ہے. فرشتوں کی ولایت, فرشتوں کی محبت, فرشتوں کی گواہیاں, فرشتوں کی سفارشیں نصیب ہو جاتی ہیں. اور ایک اور بات پتہ چلتی ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ اپنے فرشتے جو اس کے کائنات کے نظام کو چلاتے ہیں ان سے رپورٹ لیتا ہے. گویا کسی بھی نظام کو چلانے کے لیے, کائنات کے نظام کو چلانے کے لیے رپورٹ لینا ضروری ہے. اللہ کائنات کے نظام کو چلانے کے لیے ہارمنی سے, سمودلی, آرگنائز, ڈسپلن کے ساتھ, نظم و ضبط کے ساتھ چلانے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرشتوں سے رپورٹ لیتے ہیں. تو کسی بھی نظام کو چلانے, کسی بھی تنظیم کو چلانے, کسی بھی محکمے کو چلانے, کسی بھی ادارے کو چلانے, کسی گھر کو چلانے کے لیے کس کام کی ضرورت ہے؟ رپورٹ لینے, اکاؤنٹیبلٹی, آڈٹ کی ضرورت ہے. اس کے بغیر نظام نہیں چلے گا, تنظیم بگڑ جائے گی, محکمہ خراب ہو جائے گا. ماتحتوں سے رپورٹ لینا سنت الہی ہے, یہ لی جانی چاہیے. اس کے بغیر نظم و ضبط, ڈسپلن, ترتیب, تنظیم, نظام بگڑ جاتا ہے. اچھے حکمران کے لیے یہ ایک نمونہ ہے. ویسے بھی یہ حدیث قرآن کی آیت فذکرونی اذکرکم کی وضاحت بھی کرتی نظر آتی. سورہ بقرہ میں اللہ نے فرمایا نا فذکرونی, تم میرا ذکر کرو, میں کیا کروں گا, میں تمہارا ذکر کروں گا. اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاں بندے کا ذکر کیسے ہوتا ہے. فرشتے کن دو اوقات پہ آ رہے ہیں؟ ذکر کے بہترین وقت ہیں یہ. کون سے وقت ہیں؟ فجر کا وقت اور عصر کا وقت. کون کون سے ذکر کے وقت ہیں؟ نماز کیا ہے؟ صلاۃ للذکری. اللہ نے قرآن میں کہا میرا ذکر کرنا چاہتے ہو تو نماز قائم کرو. ذکر الہی کا بہترین فرسٹ فارموسٹ طریقہ جو قرآن نے خود, اللہ نے خود سجیسٹ کیا ہے, وہ نماز کا قیام ہے. اور ذکر کا طریقہ نحن نزلنا الذکر, قرآن کی تلاوت ذکر الہی کا طریقہ ہے. اور ذکر کا طریقہ سبح بکرۃ واصیلا, صبح و شام کے اذکار قرآن کا بھی حکم ہے اور مسنون طریقہ بھی ہے, حدیث کی تاکید بھی ہے. فجر اور عصر کا وقت ان تینوں اذکار کا وقت ہے کہ نہیں؟ فجر کے وقت فجر کی نماز, فجر کے بعد قرآن کانا مشہودہ, اور پھر اس کے بعد صبح و شام کے اذکار. عصر کے وقت عصر کی نماز, عصر کی نماز میں قرآن کی تلاوت, اور شام کے اذکار.
اب یہ دونوں وقت اذکار کے وقت ہیں، ان دونوں اوقات میں جو بندے اللہ کا ذکر قرآن نماز صبح شام کے اذکار کی شکل میں ذکر کرتے ہیں، ان کا ذکر اللہ کیا کرتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ اپنے فرشتوں کی محفل میں ان کا ذکر کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ. وہی ہے نا، جب میرا بندہ مجھے دل میں ذکر کرتا ہے میں بھی دل میں ذکر کرتا ہوں، جب میرا بندہ مجھے محفل میں ذکر کرتا ہے تو میں اسے بہتر محفل میں ذکر کرتا ہوں. یہاں پر بندہ ذکر الہی کے دونوں طریقے، تینوں طریقے رائج کیے ہوئے، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرشتوں کی محفل میں اس بندے ذکر کرنے والے، نماز قرآن اور صبح شام کے اذکار کرنے والے کا ذکر ان کی رپورٹ اور ان کی اکاؤنٹیبلٹی سے اپنے فرشتوں کے ہاں کر رہا ہے. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ فرشتے جب صبح شام آتے جاتے ہیں فجر اور عصر کے وقت، وہ پھر کیا رپورٹ دیتے ہیں؟ یہ تینوں کام کرنے والوں کی رپورٹ کیسے پہنچتی ہوگی؟ جب صبح کے فرشتے جاتے ہیں وہ کیا کہتے ہوں گے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم عصر کے وقت گئے تھے، بس وہ اٹھ رہے تھے، وضو کر رہے تھے، گھرانے کے کچھ افراد وضو کرنے کے لیے تیار ہو رہے تھے، کچھ بس جائے نماز ڈال کے مسلح بچھا کے کھڑے ہوئے تھے، کچھ جو ہے وہ نماز کے بعد کے سنون اذکار کر رہے تھے. اور اللہ جب ہم صبح فجر کے وقت واپس آئے ہیں تب بھی بس وہ اٹھے ہوا تھا گھرانا، وہ نماز پڑھ رہے تھے، پھر ان میں سے کچھ نے نماز پڑھ لی تھی اور وہ قرآن کی تلاوت کر رہے تھے، اور پھر ان میں سے کچھ بیٹھ کے صبح شام کے اذکار کر رہے تھے. یہ ہے وہ گواہی جو صبح شام جاتی ہے. رات کی ڈیوٹی دینے والے عصر کی گواہی دیں گے اور پھر فجر کی گواہی دیں گے، صبح کی ڈیوٹی دینے والے فجر کے بعد عصر کی گواہی دیں گے، گویا کیا ڈیوٹی رپورٹ پہنچے گی؟ جب ہم گئے تھے تب بھی ذکر کر رہے تھے، جب ہم آئے تھے تب بھی ذکر کر رہے تھے. کتنی خوبصورت رپورٹ ہے جو پہنچے گی، کچھ افراد کی پہنچے گی اور کچھ خوش نصیب گھرانوں کی پہنچے گی. اللہ ہمیں ان خوش نصیب گھرانوں میں سے بنا دے، اللہ کہیں ہمیں ان گھرانوں میں سے نہ بنا دے، یہاں ان سیلفش افراد میں سے ہی نہ بنا دے کہ جن کی یہ رپورٹ ہی نہ پہنچ جائے. کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ خود تو ذکر بھی کر رہی تھی، وہ خود تو نماز بھی پڑھ رہی تھی، خود تو قرآن بھی پڑھ رہی تھی، لیکن اپنے بچوں کے ذکر اور نماز سے غافل تھی. اللہ ہمیں وہ گھرانے بنا دے جن کی صبح و شام یہ رپورٹیں پہنچے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حضور. صبح بھی گئے تھے پورا گھرانہ نماز اور ذکر میں ملوث تھا، شام کو آئے تھے اس وقت بھی ذکر اور نماز میں ملوث تھا. گویا بس اوقات ہوتا ہے نا کہ ایک شخص کے اور ماں گھر پہ نہیں ہے یا باپ گھر پہ نہیں ہے، تو اس کو رپورٹ کہ میرا بچہ پڑھ رہا تھا کہ نہیں، تو بڑی بہن کہتی امی میں صبح گئی تھی تب بھی پڑھ رہی تھی، میں شام کو گئی تھی تب بھی پڑھ رہی تھی. ماں کو کیا تسلی ہو جاتی صبح سے شام تک میرا بچہ پڑھ ہی رہا تھا. ایسا ہی ہوتا نا. تو یہ رپورٹ ہے جو اللہ کے ہاں کچھ خوش نصیب گھرانوں کی پہنچے گی. اور پھر یاد رکھیے گا، یہی اعمال ہیں، یہی رپورٹیں ہیں جن کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. آپ کو پتا کہ صبح شام اعمال جو ہے اللہ کے حضور پیش ہوتے ہیں، صبح شام اللہ کے حضور اعمال جو ہیں وہ حاضر کیے جاتے ہیں. ایسے ہی ذکر کے اعمال، ایسے ہی ذکر کی فضیلتیں اور عبادتوں کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. اور پھر ان اعمال کو کہاں رکھا جاتا ہے؟ وما ادراک علیون کتاب مرقوم. تمہیں کیا پتا علیون کیا ہے؟ جنت کا ایک دفتر ہے جس میں نیکوکاروں کے عمل ریکارڈ کیے جاتے ہیں. ایسے ہی اعمال جو صبح و شام اللہ کے حضور پیش کیے جاتے ہیں، انہی کے لیے آسمان کے دروازے کھولے جاتے ہیں، اور ایسے ہی اعمال جو ہیں وہ علیون میں ریکارڈ کیے جاتے ہیں. پھر ایک اور بات پتہ چل رہی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ صبح و شام کے آنے جانے والے فرشتوں کو انسانوں کی اور گھرانوں کی رپورٹ لیں گے، تو وہ رپورٹ میں سب سے پہلی رپورٹ کیا دیں گے اور واحد رپورٹ کیا دیں گے؟ نماز کی. نماز کی اہمیت پتہ چل رہی ہے. وہ یہ نہیں کہیں گے کہ وہ زکات دے رہے تھے یا وہ عیادت کر رہے تھے. رپورٹ کیا پہنچتی ہے؟ واحد رپورٹ جو فرشتے اللہ کے حضور دیں گے یا نہیں دیں گے، نماز کی رپورٹ. صبح و شام کے فرشتوں سے جب اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندوں کے بارے میں پوچھے گا اور وہ رپورٹ دیں گے اور وہ آڈٹ پیش کریں گے، تو وہ کیا آڈٹ پیش کریں گے؟ واحد عمل جس کا آڈٹ پیش کیا جائے گا، کیونکہ اسلام اور کفر میں صرف ترک نماز ہی کا تو فرق ہے. اس کے اسلام اور اس کے ایمان کی استقامت کی تو رپورٹ پیش کرنی ہے. واحد عمل جس کی رپورٹ پیش کی جائے گی اللہ کے حضور، وہ نماز ہوگی. اور یہی وہ نماز ہے جس کا پہلا سوال ہوگا. اللہ سمجھا دے ان لوگوں کو یہ باتیں جو کہتے ہیں کہ اللہ کو نماز کی ضرورت نہیں ہے. یہ سارا چیزیں ہونے اور سارا چیزیں جاننے کے باوجود لوگوں کا یہی خیال ہے کہ ہم سارا کچھ ٹھیک کرتے ہیں، اللہ کو نماز کی ضرورت نہیں ہے.
واحد رپورٹ جو اللہ کے ہاں روز صبح شام پہنچتی ہے وہ نماز کی رپورٹ ہے. پہلا پہلا سوال جو اللہ کے حقوق کے بارے میں ہوگا وہ نماز کا ہے. How can anybody get away with نماز؟ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی. اور پھر کون سی نماز؟ عصر اور فجر کی نماز. اس کی مزید اہمیت, ان دونوں نمازوں کی فضیلت بھی پتہ چل رہی ہے. اور پھر ظاہر ہے ایسی دو اوقات کی نمازوں کی رپورٹ جب پہنچ جائے گی تو باقی دن کے گناہ بخش دیے جائیں گے. یہ ہے ان الحسنۃ یذہبن السیئات, بے شک کچھ نیکیاں ایسی ہیں جو گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بن جاتی. دو اوقات کی اتنی زبردست نمازوں کی, ذکر کی, قرآن کی, صبح شام کی اذکار کی رپورٹ جس کی پہنچ گئی وہ اس کے باقی دن کے گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بن جائے گی. ایک اور حدیث سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فجر کے بعد رزق تقسیم ہوتا ہے, فجر کے بعد رزق تقسیم ہوتا ہے اور عصر کے بعد اعمال آسمان پر اٹھائے جاتے ہیں. تو گویا جو شخص چاہتا ہے کہ اس کے رزق میں برکت آئے, اس کے عمل میں برکت اور قبولیت ہو, اسے ان دونوں نمازوں کا اہتمام کرنا لازم. فجر کے بعد رزق تقسیم ہوتا ہے اور عصر کے بعد اعمال آسمان کی طرف اٹھائے جاتے ہیں. تو پھر لازم کیا ہے اس حدیث کے حوالے سے؟ جو چاہتا ہے کہ اس کے رزق میں برکت آئے اور جو چاہتا ہے کہ اس کے اعمال میں برکت آئے اور اس کے اعمال میں قبولیت کا معاملہ آئے, اس کو عصر اور فجر کی نماز کا اہتمام کرنا چاہیے. اور پھر اسے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ یہ دونوں نمازیں اول وقت میں ادا کرنی بہتر ہیں, کیونکہ کچھ احادیث سے ہمیں یہ بھی پتا چلتا ہے کہ یہ فرشتے اول وقت دونوں نمازوں کے اول وقت ہی میں آتے جاتے اور اترتے اور چڑھتے ہیں. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.